بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. السلام علیکم. ہر بیماری کا علاج. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیمار ہوتے اور تکلیف ہوتی تو اپنے اوپر سورہ فلق ناس پڑھ کر دم فرماتے. فائدہ کیا ہے؟ ہوا کسی قسم کی بیماری ہو یا ڈر خوف ہو تو ان دو صورتوں کو اپنے اوپر یا جسے تکلیف ہو اس پر پڑھ کر دم کر دیں. مزید اپنے ہاتھ پر دم کر کے پورے جسم پر مل لیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. آپ سورہ فلق کی تلاوت ملاحظہ فرمائیں. ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیں.